السلام علیکم ناظرین، اس ٹائم موجود ہوں امریکہ ٹائم اسکوئر پر، جی ہاں، اور یہاں پہ کچھ فن ہو رہا ہے، کچھ چل ہو رہی ہے، وہ آپ کو دکھاتے ہیں۔ سر یہاں سینٹر میں جب یہاں پہ ٹائم اسکوئر پہ پہنچتے ہیں تو بہت سارے لوگ اپنے اپنا فن کا مظاہرہ کر رہے ہوتے ہیں اور چل کر رہے ہوتے ہیں، دکھاتے ہیں آپ کو۔ People could do it.